جان یہ کہہ رہے ہیں 10,000 روپے جمع کروانا ہے. یہاں پہ اسلام آباد ہندو پنچایت جو ہے ایک پورا کمپلیکس کنسٹرکٹ کرنا چاہتی ہے, جس میں ایک مندر, اس کے برابر میں شمشان گھاٹ, پارکنگ, آڈیٹوریم, کمیونٹی ہال. اس سلسلے میں اس کی جو ابتدائی جو ہم لاگت سمجھ رہے ہیں اس پہ, وہ تو آئے گی کوئی 500 ملین, اور ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ انیشلی 100 ملین ہمیں گورنمنٹ اس کے لیے ریلیز کرے فرسٹ فیز میں. جب ہمارے ملک میں ہم مائنورٹی سے ناانصافی کرتے ہیں تو ہم اپنی آئیڈیالوجی کے خلاف جاتے ہیں, ہم اپنے دین کے خلاف جاتے ہیں. پاکستان جو اسلام کے نام پر وجود میں آیا تھا, اور اس کے دارالحکومت اسلام آباد میں نیا مندر بنانا نہ صرف اسلام کی روح کے خلاف ہے بلکہ یہ ریاست مدینہ کی بھی توہین ہے. ہم جو ہے پاکستانی, نیٹو پاکستانی, اصل پاکستانی ہیں, اور ہم پاکستان کے ساتھ ہیں. آبادی بڑھ گئی ہے ہندوؤں کی, 3,000, 2,500, 3,000 ہو گئی ہے. تو یہاں اسلام آباد میں اگر مندر کھل گیا تو جو ہے ہمارے مسلمان بھائیوں کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے. لیکن ایک ایشوز وہ ہوتے ہیں جہاں پہ مائنارٹیز کو پروسیکیوٹ کیا جاتا ہے بائی دا اسٹیٹ. اسٹیبلشمنٹ کی بھی اوور آل جو اپروچ ہے وہ چینج ہو گئی ہے. ناؤ دے وانٹ ٹو اون اس, پاکستان اون کرتا ہے اور ہمارے ایشوز ریزالو کرنا چاہتا ہے.